میرے بھائیوں, پھر ہم کیوں غافل ہیں؟ اس موت سے ہم کیوں غافل ہیں؟ کیوں ہم اس موت کو یاد نہیں رکھتے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, اکثروا ذکر ہاذم اللذات, یعنی الموت, یعنی الموت, لذتوں کو توڑ دینے والی موت کو کثرت سے یاد کرو. رواہ ابن ماجہ, ابن ماجہ کی یہ صحیح حدیث, لذتوں کو توڑ دینے والی موت کو کثرت سے یاد کرو. جب موت کو اپنے ذہنوں میں تازہ رکھو گے, جب موت کو اپنے وہموں میں, جب موت کو اپنے خیال میں تازہ رکھو گے تو لذتیں ٹوٹ جائیں گی. گناہوں کی لذتیں چھوڑ دو گے, شراب کی جو لذت ملی ہوئی ہے, سود کھانے کی جو لذت ملی ہوئی ہے, جوا کھیلنے کی جو لذت ملی ہوئی ہے, اندھیری راتوں کو سیاہ کرنے کی جو لذت ملی ہوئی ہے, وہ تمام کی تمام لذتیں جب موت جب موت اپنے ذہن میں تازہ رکھو گے ان لذتوں کو بھول جاؤ گے. اکثروا ذکر ہاذم اللذات, موت آئے گی تو یہ لذتیں ٹوٹ جائیں گی اور ختم ہو جائیں گی. موت, کیا ہم نے اپنے ان ہاتھوں سے مردوں کو نہیں دفنایا؟ کیا ہم نہیں جانتے کہ کتنے لوگ ایسے تھے جو پچھلے سال ہماری نگاہوں کے سامنے تھے, وہ آج موجود نہیں ہے؟ ہم نے کتنے جنازے اٹھائے, کتنوں کی نماز جنازہ پڑھی, پھر آخر کیا وجہ ہے موت سے غافل ہونے کی؟ اور اگر موت کا یقین ہے, اور میں سمجھتا ہوں ہر شخص کو موت کا یقین ہے, تو پھر میرے بھائیوں موت سے غافل ہونا عقل مندی نہیں ہے.